اچھی کتاب انسان کے لیے زندگی کا بہترین سرمایہ، حضرت علی جس نے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کیا، اسے خوشخبری ہو کہ اللہ نے اس کی عمر بڑھا دی، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ مظلوم کی دعا کی قبولیت میں کوئی شبہ نہیں، حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ مسافر کی دعا کی قبولیت میں کوئی شبہ نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ والدین کی دعا اپنی اولاد کے لیے ہو تو اس کی قبولیت میں کوئی شبہ نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جس شخص نے کسی مریض کی عیادت کی، اس نے رحمت خداوندی کے دربار میں غوطہ لگایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ دولت کے بھوکے کو کبھی دل کا سکون نصیب نہیں ہوتا، حضرت علی۔ کوئی کتنا ہی اچھا ہو، بروں کی صحبت اسے برا بنا دیتی ہے، حضرت علی۔ دوست ہزار بھی کم ہے، دشمن ایک بھی زیادہ، حضرت علی۔ اتنا کھاؤ جتنا ہضم کر سکو، اتنا پڑھو جتنا جذب کر سکو، حضرت علی۔ جسے نیک کو بد کی تمیز نہیں، وہ چوپایوں میں داخل ہو جائے، حضرت علی۔ بات کو پہلے دیر تک سوچو، پھر منہ سے نکالو، اور پھر اس پر عمل کرو، حضرت علی۔